اس وقت میں بنگلہ دیش کے جو حالات ہیں ان کے لیے بھی دعا کے لیے کہنا چاہتا ہوں. وہاں جو حکومت کے خلاف فساد ہوا تھا, حکومت تو خیر ختم ہو گئی لیکن فساد جاری ہے کہتے ہیں. اب کل سے شاید کچھ تھوڑی سی بہتری آئی ہے, اور اس وجہ سے جماعت مخالف گروہ نے اس سے فائدہ اٹھا کر احمدیوں کو بھی نقصان پہنچانا شروع کر دیا. ہماری بعض مساجد میں توڑ پھوڑ کی گئی اور انہیں جلایا گیا. جامعہ احمدیہ اور جماعتی عمارات کو بھی نقصان پہنچایا گیا. وہاں بھی توڑ پھوڑ کی گئی اور جلایا گیا سامان. بعض احمدی زخمی بھی ہوئے ہیں وہاں, بڑی شدید زخمی ہوئے ہیں. احمدیوں کو مارا پیٹا گیا, کئی احمدیوں کے گھروں کو بھی نقصان پہنچایا ہے, ان کو بھی جلا دیا. بلکہ بعض گھروں کے بارے میں تو ہے کہ مکمل طور پہ جلا دیا, بعض ان کے سامان جلائے. بالکل لاقانونیت ہے. اور احمدیوں کو تو اس یہاں ایک دفعہ جلسے کے دوران, اب یہ دو دفعہ اس علاقے میں نقصان اٹھانا پڑا ہے, لیکن ان کے ایمان میں کوئی لغزش نہیں آئی. اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایمان میں مضبوط ہیں, اور انہوں نے کہا اللہ کی خاطر ہم یہ بھی برداشت کریں گے. اللہ تعالیٰ رحم اور فضل فرمائے اور احمدیوں کو اپنی حفاظت میں رکھے. اور مخالفین کی پکڑ فرمائے.